इस मुल्क में करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, कटियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। कोरोना वायरस एक बार फिर पूरी कुव्वत से दुनिया पर हमलावर है। दुनिया भर में इस साल 2020 में इस नए वायरस से 5 करोड़ से ज़ायद लोग मुतासिर हुए। वायरस में 12,92,000 जानें जा चुकी हैं। साल 2020 से रहती दुनिया तक इस हवाले से याद रहेगा। अमेरिका और यूरोप से लेके हमारे पड़ोस भारत और ईरान में एक बार फिर कोरोना तबाही मचा रहा है। अमेरिका में हर रोज़ नया रिकॉर्ड बनता है। कल एक दिन में अब तक के जब से कोरोना दुनिया में आया है सबसे ज़्यादा 1,42,906 केसेस अमेरिका में रिपोर्ट हुए। कोरोना से बचाव के लिए कहा जा रहा था कि जब तक वैक्सीन नहीं आती उस वक्त तक कोरोना से बचाव का कोई इम्कान नहीं है। वैक्सीन आएगी तो हालात में बहुत बड़ी बेहतरी आएगी। वैक्सीन की इत्तला आ गई है और अब कोरोना वैक्सीन जल्द अज जल्द सामने लाने की दुनिया में एक दौड़ जो है वो आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी है। दर्जन से ज़ायद वैक्सीन पर काम तीसरे और आखिरी मरहले में है। इस हफ्ते एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट हुआ। पूरी दुनिया में जश्न का सा समा कुछ घंटे तो ज़रूर रहा जब अमेरिका की कंपनी फाइजर और जर्मन कंपनी बायोएनटेक ने ऐलान किया कि उनकी वैक्सीन तैयार है, 90% लोगों को कोरोना वायरस से महफूज रख सकती है और अब वो अप्रूवल के लिए चंद दिनों में अमेरिका के FDA में जाएगी और उसके बाद ये मार्केट में फ़रोख्त के लिए फराहम करना शुरू किया जाएगा अगर उसकी अप्रूवल हो जाती है। फाइजर का कहना है कि वो इस साल के आखिर तक 3 से 4 करोड़ डोजेस मार्केट में ले आएंगे, जबकि इसकी सालाना प्रोडक्शन 1,30 करोड़ तक जाएगी। लेकिन इसके साथ ही वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी WHO के चीफ साइंटिस्ट का कहना है कि 1 या 2 वैक्सीन काफ़ी नहीं होंगी, हमें बहुत वैक्सीन चाहिए, एक वैक्सीन से काम नहीं चलेगा। We shouldn't all think that we've got 1 or 2, now we just stop everything. No, we need more vaccines. Some vaccines may work better in some populations, like the older people generally have less robust immune response. So there are certain kinds of vaccines which work better in elder people. There are certain kinds which are safer to use in pregnant women. So we need a variety of vaccines. फाइजर ने ऐलान किया है, फाइजर और बायोएनटेक कि उनकी वैक्सीन अब बिल्कुल तैयार है, रेगुलेटरी अप्रूवल के लिए दाखिल हो रही है। माहिरीन कहते हैं कि इसमें भी 1 महीने से 1.5 महीने तक लग सकता है कि इसको अप्रूवल मिले। और इसके साथ ही ये खबरें भी हैं कि बहरहाल जब ये वैक्सीन अप्रूव भी हो जाएगी तो इसके इस्तेमाल में, इसको महफूज रखने के लिए, इसको स्टोरेज के लिए भी मसाइल दरकार हैं, क्योंकि ये कहा गया है कि इसे -80 डिग्रीज़ पर रखना होगा और यकीनन इसकी सहूलत तरक्की पजीर ममालिक में और हर उस जगह पे जहाँ पे इस वैक्सीन को इस्तेमाल करना है -80 डिग्री की सहूलत रखना ताकि वैक्सीन महफूज रहे एक मुश्किल अमल होगा। फाइजर के अलावा अमेरिका की ही मॉडर्ना ने भी वैक्सीन बनाने की इस रेस में ऐलान किया है कि वो बिल्कुल आखिरी मरहले में दाखिल हो गई है और उसके भी इत्तलात के मुताबिक जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही पॉजिटिव हैं। इसके साथ ही ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के इश्तराक से बरतानिया में एस्ट्राजेनेका और फिर चीन की कंपनी साइनोवैक ने और इसके अलावा चीन की दूसरी कंपनीज शामिल हैं जो कि इस रेस में बहुत आगे चल रही हैं। रूस ने पहले ही ऐलान किया है कि उसकी वैक्सीन तैयार है। हमारा यानी पाकिस्तान का ताल्लुक है। पाकिस्तान के लिए वैक्सीन का आसरा चीन से वाबस्ता है जिसके क्लिनिकल ट्रायल पाकिस्तान में हो रहे हैं। हमारे वॉलंटियर्स इसमें शरीक हैं और आज आपने देखा होगा कि अखबारात में बड़े बड़े इश्तहारात छपे हैं। वॉलंटियर्स के लिए कहा गया है कि वो आगे आएँ और मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स भी इस हवाले से मुहिम चला रहे हैं। जैसे ही चीन को इसमें कामयाबी मिलती है पाकिस्तान को वैक्सीन के हुसूल में मदद मिलेगी। हुकूमत का कहना यह है कि जो वेस्ट में जो काम हो रहा है फाइजर की वैक्सीन और जो दूसरी वैक्सीन पे काम हो रहा है मगरिब में, उस हवाले से वो हम तक पहुँचते पहुँचते शायद 6 से 8 महीने लग जाए और कंपनीज़ को इसलिए इस पे आसरा नहीं किया जा सकता। मगर
یہ سب کی ضرورت نہیں پڑے اگر ہمارے پاکستانی سیدھا سادہ آسان طریقہ اپنا لیں، صرف ماسک لگا لیں، اپنے جاننے والوں کو ماسک لگانے پہ مجبور کریں تو محفوظ بھی رہیں گے اور ویکسین کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ ویکسین ابھی پاکستان میں فی الحال نہیں آتی اور اس میں بہت ٹائم لگ جائے گا۔ چائنیز کے 2 ویکسینز کے اوپر کام شروع ہوا ہے جو فیز 3 ٹرائلز ہو رہے ہیں، اور ایک NIH کے تحت ہو رہی ہے جس میں انڈس ہاسپٹل ہے، خان ہاسپٹل، شوکت خانہ اور شفا انٹرنیشنل والے، اور اس میں ریکروٹمنٹ ہو رہی ہے، اور میں اس پروگرام سے فائدہ اٹھاتے ہوئے لوگوں سے اپیل کروں گا کہ والنٹیئر آئیں۔ اس موضوع میں بات کرنے کے لیے ہم امریکہ جائیں گے، یہاں پہ کنیکٹیکٹ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں امریکہ میں انفیکشس ڈیزیز کے نامور ایکسپرٹ ہیں، اسپیشلسٹ ہیں اور ڈائریکٹر بھی ہیں ییل انسٹیٹیوٹ فار گلوبل ہیلتھ کے۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمیں پھر جوائن کیا۔ فرمائیے گا کہ لاسٹ ٹائم جب آپ سے بات ہوئی تھی تو یہ ٹرائل کے موضوعات تھے اور یہ ویکسین تھی، مگر ہمیں نہیں پتا تھا کہ کب تک واپس آئے گا۔ اب ایسا لگتا ہے کہ ہمارے دروازے پہ ویکسین دستک دے رہی ہے، خاص طور پہ فائزر نے تو کہہ دیا ہے کہ وہ بالکل ریڈی ہے، ماڈرنا سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ بھی تیار ہو رہی ہے، ایسٹرازینیکا وغیرہ کے بھی۔ آپ کی اپنی کیا ٹیک ہے؟ کیا کم از کم مغرب میں، ویسٹ میں یہ کب باقاعدہ اس کا ہم استعمال ہوتا دیکھنا شروع کریں گے؟ یہ بہت خوش آئند خبر ہے، لیکن تھوڑا سا اور ڈیٹا چاہیے اس پوری خوش آئند خبر کو مکمل ہونے میں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جو ان کا ابتدائی انالیسس ہے ان میں 90% ان کو افادیت نظر آئی ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کے بعد ان کا جو فل انالیسس ہے اس میں پتہ چلے گا کہ کتنی افادیت ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی پہلی ویکسین آتی ہے وہ اس اصول کو، اس پرنسپل کو ثابت کرتی ہے کہ آپ اس وائرس کے خلاف سکسیسفل ویکسین بنا سکتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت اچھی بات ہے کہ یہ بھی سامنے آیا ہے کہ اس جو اسپائک پروٹین، ایک پروٹین جو ساری ویکسین اس کو ٹارگٹ کر رہی ہیں اس وائرس پہ، اس کے خلاف ایز اے پرنسپل آپ ویکسین بنا سکتے ہیں۔ تو اس سب کو چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ اگر ایک آدھ ویکسین کی جو ہے سکسیس ہے، کامیابی تھوڑا آگے پیچھے ہوتی بھی ہے، اتنا بڑا پورٹ فولیو ہے کہ اگلے مہینوں میں میرا یہ خیال ہے کہ اگلے سال کی ابتدا میں امریکہ میں اور دوسرے کچھ مغربی ممالک میں یہ ویکسین تھوڑا کچھ ہائی رسک گروپ میں اویلیبل ہونا شروع ہو جائے گی۔ جو پوری پاپولیشن ہے، پوری آبادی کو یہاں پہ بھی مئی سے کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کتنا ڈوزز اویلیبل ہیں، اور مئی کے بعد ہی زیادہ ڈاکٹر صاحب اس میں ایک اور چیز بھی تو ہے نا کہ پاکستان وغیرہ میں ظاہر ہے کہ ویسے یہ اویلیبل ہو جائے گی، مگر پھر بہرحال یہ تو لگوانے والے کا بھی کام ہے نا کہ کتنے لوگ کہتے ہیں کہ مجھے لگاؤ، کتنے لوگ ہیں کہ وہ لگائیں، ایکسپوز بھی ہوتے ہیں، ان کو خطرہ بھی ہوتا ہے، ولنریبل بھی ہوتے ہیں، مگر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں لگانا۔ تو یہ مسئلہ جو ہے یہ بہرحال اپنی جگہ ایک یہ موضوع تو رہے گا۔ اور پھر یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ اس کی سٹوریج وغیرہ کے لیے ایک بہت ہی ہائی ڈگری ہمیں جو ہے وہ سٹوریج فیسلٹیز چاہیے، بہت ہی کولڈ ٹیمپریچرز چاہیے، یہ بھی اس کی لاجسٹک کے بھی مسئلے تو ہوں گے۔ جی، جس طرح آپ کو یاد ہوگا کافی چند مہینوں سے میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان کو اور دوسرے ممالک کو اس چیز کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ یہ ایک بہت بڑا لاجسٹیکل چیلنج ہوگا۔ تو اس میں یہ بھی ہے کہ جو الٹرا کولڈ اسٹوریج جو ہم کہتے ہیں کہ -80 ڈگری درجہ حرارت سیلسیس اور سینٹی گریڈ پہ اس کو رکھنا ہوتا ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی ایک گنجائش یہ ہے کہ اس سے نکال کے خاص پیکیجنگ میں نکال کے اگر آپ فیلڈ میں جائیں تو تقریباً 5 سے 10 دن، وہ کچھ 2-3 باتیں سامنے آئی ہیں کمپنی سے کہ کچھ پیکیجنگ اور کچھ طریقے سے آپ 5 دن، کچھ جگہ پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 دن تک آپ فیلڈ میں اس کو یوز کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو پورا یوز کرنا ہوتا ہے وہ پیکیج پھر۔ تو یہ چیلنج ہے، لیکن اس چیلنج کو سالو کیا جا سکتا ہے 2-3 طریقے سے۔ پہلے کہ آپ اپنی فریزر کیپیسٹی بڑھائیں، دوسری چیز یہ ہے کہ پھر آپ اتنی لاجسٹکس بڑھائیں کہ جلد سے جلد لوگوں کو لگائیں، تیسری چیز یہ ہے کہ جو سیکنڈ اور تھرڈ لائن ویکسین سامنے آ رہی ہیں ان میں ایسی پروڈکٹس ہیں جو تھوڑا زیادہ ٹیمپریچر پہ، نارمل فریزر پہ یا فریج میں رہ سکتی ہیں۔ تو ایک دو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ ایٹ لیسٹ لانگ ٹرم میں یہ چیزوں کو تھوڑا آسان بنائیں گی۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ جو ریس جاری ہے، بہت ہی سرپٹ ریس ہے اس وقت جاری ہے، تو مغرب میں جو کچھ ہو رہا ہے جیسے کہ انگلینڈ میں آکسفورڈ یونیورسٹی ایسٹرازینیکا، ماڈرنا US میں، پھر فائزر کر رہی ہے، اس کو تو جو ہمارے مغرب کے سائنسدان ہیں، جو مغرب کا جو میڈیا ہے وہ تو اس کو بڑی کریڈیبل نگاہ سے دیکھتا ہے، اس کا پروجیکشن بھی کریڈیبل ہوتا ہے۔ سائنٹیفک لحاظ سے جو سائنس ہے، جو چائنا کی ویکسینز بن رہی ہیں وہ بھی بہت ہی زبردست، ظاہر ہے کہ اس میں بھی کام ہو رہا ہے، اس کی کریڈیبلٹی میں تو شک نہیں ہے نا؟
جی نہیں، چائنا کی جو ویکسین ہیں اور اس میں جو جس ویکسین کا پاکستان میں ٹرائل کیا جا رہا ہے یہ بہت مین سٹریم ویکسین ہے، اور اس کا دیکھنا یہ ہوگا کہ جس طرح ٹرائل کا ڈیٹا بھی بین الاقوامی سٹینڈرڈ کے لحاظ سے سامنے آتا ہے تو وہ بھی ایک مرحلہ ہوتا ہے ان کو مین سٹریم ایویلیویشن کا. تو چائنیز جو ویکسین ہے وہ مین سٹریم ویکسین ہے، اور ان کا بھی اگر ڈیٹا وہی دکھاتا ہے جو فائزر یا دوسری ویکسین کا ڈیٹا دکھائی دے رہا ہے فی الحال، تو وہ بھی ایک بڑا ایسٹ ہوگا اس ٹول باکس میں کہ جس میں 3-4 ویکسین امید ہے کہ اگلے 5-6 مہینے میں سامنے آئیں گے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر سعد عمر امریکہ میں انفیکشس ڈیزیز کے ٹاپ ایکسپرٹ ہیں اور ڈائریکٹر ہیں ییل انسٹیٹیوٹ فار گلوبل ہیلتھ کے. کنیکٹیکٹ سے ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے مقبوضہ کشمیر میں رہنے والے کشمیریوں کے لیے امید کی کرن ہے. جو بائیڈن انتظامیہ کہتی ہے کہ وہ کشمیریوں کے حقوق کی بحالی کے لیے، ان پہ جاری ظلم و ستم کے لیے آواز بھی اٹھائے گی. اس کا وعدہ بھی کیا تھا الیکشن میں، اور کشمیری اس کو بہت ہی پازیٹیو انداز سے دیکھ رہے ہیں. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقت کے بعد. امریکہ میں نئی انتظامیہ، نئے صدر اور ان کے تحت نئی امریکی پالیسی عالمی حالات پر بھی اثر انداز ہوگی. اسی لیے امید کی جا رہی ہے ہمارے خطے میں جو اس کے اثرات ہوں گے، اس میں سب سے اہم جو اثرات ہوں گے ان میں سے یہ ہے کہ امریکہ کے نومنتخب صدر جو بائیڈن کی جنوبی ایشیا پالیسی صدر ٹرمپ سے اس لحاظ سے ضرور مختلف ہوگی کہ وہ ستم رسیدہ کشمیریوں کے لیے امید کی روشن کرن بنے. اپنی انتخابی مہم کے دوران جو بائیڈن اور ان کی نائب صدر کیملا ہیرس دونوں نے ہندوستان کے مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کے حوالے سے امتیازی قوانین کے خلاف آواز اٹھائی. بائیڈن کی انتخابی مہم کی ویب سائٹ پر کشمیریوں کے حقوق کی بحالی کے مطالبے سے متعلق تحریر ہے کہ کشمیر میں ہندوستانی حکومت کشمیری عوام کے حقوق کی بحالی کے لیے تمام ضروری اقدامات کرے. اطلاع فرائض پر پابندیاں جیسے پرامن احتجاج کو روکنا یا انٹرنیٹ بند کرنا جمہوریت کو کمزور کرنا ہے. کیملا ہیرس جو کہ امریکہ کی تاریخ کی پہلی خاتون نائب صدر منتخب ہوئی اور جن کی والدہ بھارتی ہیں، وہ بھی نریندر مودی کی ہندو قوم پرست حکومت کی پالیسیز پر سخت تنقید کرتی رہی ہیں. گزشتہ سپٹمبر میں انہوں نے کشمیر میں جاری بھارتی ظلم کے حوالے سے کہا 15 مہینے ہو گئے جب بھارت نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی تھی اور وہاں سیکیورٹی فورسز کی تعداد کو بڑھا کر 8 لاکھ تک کر دیا تھا، جس کے بعد 80 لاکھ سے زائد آبادی پر مقبوضہ کشمیر کا علاقہ اب دنیا کی سب سے بڑی جیل سمجھا جاتا ہے. بھارتی فورسز نے ہزاروں کشمیری گرفتار کیے اور سینکڑوں کو شہید و زخمی کیا. بچے، بوڑھے، جوان، عورتیں بھارتی فورسز کی پیلٹ گنز کی فائرنگ سے نابینا ہو چکے ہیں اور پوری دنیا میں اس حوالے سے شواہد موجود ہیں اور پوری دنیا اس سے واقف ہے. مودی کی ہندو قوم پرست جماعت بی جے پی مقبوضہ کشمیر میں آمرانہ قوانین کے ذریعے وہاں کی ڈیموگرافی کو تبدیل کرنے کی بھی کوشش کر رہی ہے، مگر آزادی کی تحریک پوری قوت سے جاری ہے. بھارت کا ریاستی ظلم و ستم اس قدر بڑھ گیا ہے کہ اب معتدل کشمیری لیڈرشپ بھی مودی کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہے اور کشمیر نہ صرف یہ کہ تمام کشمیری آزادی کے لیے مسلح جدوجہد کی اب حمایت کر رہے ہیں، ساتھ ہی مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت دوبارہ بحال کرنے کے لیے چین تک سے مدد مانگی گئی ہے. موضوع پہ بات کریں گے، اس کے لیے ہمیں جوائن کریں گے محترمہ نعیمہ احمد مہجور، سینئر صحافی ہیں، بی بی سی سے طویل عرصے تک منسلک رہی. بہت بہت شکریہ نعیمہ احمد مہجور صاحب. آپ یہ بتائیے گا کہ یقیناً اب 1.25 سال ہو گیا ہے یہ 370 کے حوالے سے، اور پھر جو بھارت نے ضم کیا کشمیر کو، اس کی حیثیت کو، خصوصی حیثیت کو ختم کیا. اب عالمی سیاست پہ تبدیلی رونما ہو رہی ہے، امریکہ میں ایک بڑی تبدیلی آ رہی ہے اور ایک ایسی انتظامیہ سامنے آ رہی ہے جس کی ہمدردیاں اعلانیہ جو ہیں وہ کشمیریوں کے حوالے سے ہے، اور جو کشمیر پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے، جو بھارت اقدامات اٹھا رہا ہے، اس کی وہ کھل کے تنقید کرتے رہے ہیں اور اس کا مداوع کرنے کا انہوں نے وعدہ بھی کیا ہے. کتنی سیریس ہے یہ جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کشمیر کے حوالے سے، یہ اثر انداز ہوگی وہاں کے حالات پہ؟ جی ڈیفینیٹلی جو بائیڈن کے آنے سے ہندوستان پہ کافی پریشر پڑے گا، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ پریشر انسانی حقوق کی بحالی تک محدود ہوگا یا جو 5 اگست والا فیصلہ ہے اس کو واپس لینے پہ پریشر ڈالا جائے گا، یا جو کشمیر کا مین ایشو ہے اس کی آزادی، اس پہ پریشر پڑے گا. کیونکہ بھارت نے جس طرح کی ڈپلومیسی کی ہے، جس طرح کی سفارتکاری کی ہے، جس طرح کا اپنا نریٹو وہاں تک پہنچایا ہے، اس کو دیکھ کے مجھے لگتا ہے کہ پاکستانی سائڈ سے بھی
इसको काफ़ी सीरियस लेना होगा, इसलिए कि 5 अगस्त वाला फैसला जो है उसके बारे में हिंदुस्तान ने इसको इस्लामी दहशतगर्दी के उस लिबादे में ओढ़ के पेश किया है, जिसका तोड़ करना बहुत ज़रूरी है। और जो बाइडेन की हुकूमत अब आ रही है उनको ये बात समझाने की बहुत ज़रूरत है कि कश्मीर में जो हालात हैं वो हकीकी सूरत में क्या हालात हैं। ये इस्लामी दहशतगर्दी या इस्लामी जो वहाँ पे बच्चे हैं जो जिनको दहशतगर्द कहा जा रहा है, ये वो नहीं है, बल्कि एक तहरीक है जो वहाँ पे अपने हकूक़ के लिए बताइएगा कि लड़ी जा अब रही है। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है मकबूजा जम्मू कश्मीर की, वहाँ की जो कैफियत है वो क्या है? क्योंकि जब आखिरी बार आपसे हमने बात की थी चंद माह कबल, उस वक्त से लेकर अब तक ये तब्दीली आ चुकी है कि जो मोतदिल कश्मीरी क़यादत थी जो कि कैद रही 1 साल, अब वो रिहा हो चुकी है। उस रिहाई के बाद ऐसा लगता है कि अब भारत के लिए हमदर्दी जो है वो कश्मीर में कश्मीरी मुसलमानों में हमें कहीं नज़र नहीं आती। जी देखिए, वहाँ आपने देखा है कि अभी इलेक्शन में भी आपको अंदाज़ा होगा कि आर्टिकल 370 के जिसको स्क्रैप किया गया उसके आज में इलेक्शन लड़ा गया बिहार में और बाकी दूसरे जो ज़िमनी इंतखाबात है। तो इससे लगता है कि भारत में जो मैक्सिमम जो लोग हैं, मेजॉरिटी जो है वो जो मोदी हुकूमत की पॉलिसियां हैं उसकी हामी हैं और इसीलिए उनको वोट भी दे रहे हैं। लेकिन अगर आप कश्मीर में देखेंगे तो ज़मीनी सूरत हाल बहुत ही मुख्तलिफ है। हमें कहा गया था वहाँ पे कि आर्टिकल 370 के जाने से डेवलपमेंट होगी, तो अब 1.5 साल से ज़्यादा होने वाला है कि वहाँ पे तो हर रोज़ जो कत्लो गारतगरी जारी है, नए ज़मीनी क़वानीन लाए जा रहे हैं जिससे आप हिंदुस्तान के लोग आके वहाँ ज़मीन खरीद सकते हैं। आप सिक्योरिटी फोर्सेस को शहरों के अंदर बेस कैंप बनाने की अब इजाज़त भी दे रहे हैं। आप सेटलमेंट कॉलोनीज बना रहे हैं, जैसे आपने वेस्ट बैंक में आपने देखा होगा। इस तरह के मॉडल वहाँ पे अपनाए जा रहे हैं। तो वहाँ लोगों में एक तरह से बहुत ज़्यादा गुस्सा है, लेकिन अब उम्मीद की जा रही थी कि मेन स्ट्रीम पार्टीज बाहर आ गई हैं, रिहा हो गई है। उन्होंने गुप्कार डिक्लेरेशन के तहत एक जंग लड़ने का, जो एक पीसफुल स्ट्रगल करने का जो वादा किया था, लेकिन अभी जब उन्होंने रिसेंटली जो मकामी इंतखाबात में हिस्सा लेने की बात की है तो उससे लोगों में और गुस्सा हो गया और अब समझ रहे हैं कि यहाँ पे एक ऐसी लीडरशिप की ज़रूरत है, क्योंकि हुर्रियत ज़मीनी तौर पे वहाँ पे गायब है, पता नहीं है वो कहाँ है, बेचारे कुछ लोग जेलों में बंद है। तो इस वक्त वहाँ कश्मीरी समझ रहे हैं कि एक ऐसी लीडरशिप की ज़रूरत है जो इस कौम को एक डायरेक्शन दे और बता दे कि हमें अब क्या करना है, क्योंकि मेन स्ट्रीम पे न तो कोई भरोसा है और हुर्रियत कहीं पे है नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा नईमा अहमद महजूर हमारे साथ लंदन से मौजूद थी। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान न्यूज़ हेडलाइंस देखें, उसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। हुकूमत और अपोजिशन में गहरी से गहरी तर होती हुई खलीज कौमी सलामती के मामला तमाम पार्लिमानी क़ुव्वतों से ग्रैंड नेशनल डायलॉग का तकाजा कर रहे हैं। कौमी इत्तफ़ाक़ राय और मुफ़ाहमत की अहमियत पहले से कहीं ज़्यादा ज़रूरी हो गई है। कई कलीदी मसाइल हैं जिस पे कौमी मुफ़ाहमत कंसेंसस होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन मुल्क की लीडरशिप कौमी सलामती और कलीदी मसाइल पर भी एक साथ बैठने को तैयार नहीं है। मुस्लिम लीग नून की फ़ौज से सर महरी ने नई मुश्किल खड़ी कर दी है और इसमें रोज़ाना इस सख्तगी रवैये में पेचीदगी आती जा रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान पहले 2.5 साल से हिज़्ब इख्तिलाफ को किसी खातिर में नहीं लाते, हत्ता कि कौमी सलामती के मामलात पर भी वो अपोजिशन के साथ बैठने से गुरेज़ा हैं। मीसाक़ मईशत की पेशकश करने वाली मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी भी सियासी दानिशमंदी का मुजाहरा नहीं कर रही है। कल कौमी सलामती और गिलगित बल्तिस्तान से मुताल्लिक़ इजलास अपोजिशन के इनकार की वजह से मुलतवी हो गया। इजलास स्पीकर इसद कैसर ने तलब किया था और इजलास का एक नुकाती एजेंडा अस्करी हुक्काम की जानिब से, जिसमें बताया गया था कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और DISI कौमी सलामती के उमूर पर ब्रीफिंग देना चाहते हैं। ये इजलास नहीं हो सका। इजलास में हुकूमत की जानिब से वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को क़यादत के लिए मदऊ किया गया था, इसलिए PDM के प्लेटफॉर्म से अपोजिशन ने कह के शिरकत से इनकार कर दिया कि वज़ीर आज़म इमरान खान के बगैर कोई बात नहीं हो सकती। और ये अपोजिशन का तवील अरसे से इसरार रहा है कि इस किस्म के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान को मौजूद होना चाहिए और यकीनन ये एक बहुत ही मौसर और एक बहुत ही
بیلنسڈ اور بہت ہی ہر لحاظ سے ایک صائب رائے ہے کہ جب اس قسم کے اجلاس ہو تو پرائم منسٹر کو تو وہاں ہونا چاہیے. کنسنسس کی صورتحال، قومی سیاسی لیڈرشپ ایک جگہ مل کے مفاہمت کرے، ایک پیج پر آ جائے. کلیدی قومی مسائل پہ یہ مشکل سے مشکل تر ہو رہا ہے. آج یہ مزید پیچیدہ ہوتا ہوا نظر آیا جب مریم نواز شریف نے ایک انٹرویو کے دوران خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ وہ کسی قسم کی بات چیت میں شریک نہیں ہو سکتی جب تک کہ یہ حکومت رخصت نہیں ہو جاتی. انہوں نے کہا کہ فوج سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے، مگر اس کے لیے انہوں نے جو فریم ورک تجویز کیا یقیناً وہ ایک بہت ہی ایک ایسی صورتحال ہے یقیناً جس پہ کہ پتہ نہیں بات ہو سکے یا نہ ہو سکے، کیونکہ اس مشروط قسم کا ایک ماحول ہے جس کی بات کی ہے مریم نواز شریف نے. اور وہ کہتی ہیں کہ عمران خان کو جانا چاہیے، مگر ان کے پاس اس کا فارمولا نہیں ہے کہ عمران خان کیسے چلے جائیں گے، اور فوج انہوں نے کہا کہ عمران خان کو ہٹائے وہ کیسے ہٹیں گے. یہ وہ پیچیدہ صورتحال ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں. اگر ایک اور بڑی مشکل سی صورتحال ہے اور سمجھ میں نہ آنے والی کیفیت ہے جس سے دوچار ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اس کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری، کیونکہ اس سے قبل انہوں نے کھل کے اس بات پہ اپنے آپ کو علیحدہ کیا تھا کہ جناب نواز شریف جس طرح سے فوجی لیڈرشپ کے نام لے کے ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، ان پر عوامی جلسوں میں ان پر الزامات لگاتے ہیں. لیکن اب لگتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری اس کو بھی کسی حیثیت سے اس میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں، اپنے اس موقف سے وہ ہٹنا چاہتے ہیں. واضح طور پہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ فوج کی گڈ بکس میں بھی رہے کسی حد تک، اور ہر لحاظ سے پی ڈی ایم کی ایک مؤثر جماعت بھی رہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون سے وہ جڑی بھی رہے، جس کا برملا اظہار کل بلاول بھٹو زرداری نے مریم نواز شریف سے ملاقات میں کیا. پہلے تنہا ملاقات ہوئی جس میں طویل عرصے تک ان دونوں شخصیات کی گفتگو ہوئی، پھر پارٹی لیڈرشپ کے درمیان بھی بات ہوئی. پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو زرداری چاہتے ہیں کہ پی ڈی ایم سے بھی بنی رہے اور کسی حد تک فوج سے بھی بنی رہے، اور اسی لیے اب انہوں نے اس رویے کی اور اس گفتگو کو آج چینج کیا ہے جس میں انہوں نے اس اپنے شوق کا اعلان کیا تھا. ان کو دھچکا لگا تھا جب ان کے بقول جناب نواز شریف نے نام لے کے فوجی کمانڈرز کا نام لے کے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا. اب انہوں نے تھوڑا سا اس کو ایڈجسٹ کر لیا ہے. کوئی ہے کہ اس میں ہم نے ایک ایڈجسٹمنٹ دیکھی ہے. خیال رہے 2 ماہ قبل آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے آئی ایس آئی میس میں تمام پارلیمانی رہنماؤں کو کشمیر اور گلگت بلتستان کی صورتحال پر بریفنگ کے لیے بلایا تھا، اور اس ملاقات میں وزیر اعظم عمران خان موجود نہیں تھے، جس میں پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری نے شدید رد عمل کا اظہار کیا تھا. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مسلسل جب سے یہ وزیر اعظم بنا ہے آج تک نہ صرف اس نیشنل سیکیورٹی کانٹیکس میں، اس نے ان موقعوں پہ بھی اپوزیشن پہ انگیج کرنے سے فیل ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے ماضی میں بھی اور اس میٹنگ میں بھی وزیر اعظم کے بغیر نیشنل سیکیورٹی بریفنگز ہو رہی، جو کہ نہیں ہونا چاہیے. وزیر اعظم کا ذمہ داری ہے، وزیر اعظم کا رسپانسبلٹی ہے، وہ اس کرسی پہ بیٹھا ہے جس کا ذمہ داری ہے اپوزیشن سے انگیج کرنا، اور وزیر اعظم صاحب کو اپنا کام کرنا چاہیے. اپوزیشن کی طویل عرصے سے شکایت رہی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان قومی اہمیت کے حوالے سے بھی جو نمائندہ اجلاس ہوتے ہیں پولیٹیکل لیڈرشپ کی اس میں شریک نہیں ہوتے. یہ اپوزیشن کا مسلسل یہ ایک اور جائز شکایت ہے. ہمیں بریفنگ دی گئی، وزیر اعظم صاحب وہاں پہ نہیں آئے، کرسی ان کی لگی ہوئی تھی. یہ اتحاد کا لمحہ ہے، وہ اس وقت اندر آئے جس وقت قومی ترانہ بجایا گیا تاکہ ہاتھ نہ ملانا پڑے. مودی کو فون کر سکتے ہیں، شہباز شریف کے ساتھ ہاتھ نہیں ملا سکتے. تو ظرف پیدا کریں. ہمیں کہا گیا تھا جی بی کے بہت ہی سینسیٹیو میٹر ہے. ہم نے کہا بالکل ٹھیک ہے. میں نے پوچھا ساری ملک کی قیادت موجود ہے، پرائم منسٹر کیوں نہیں اس کو چیئر کر رہے، وہ یہاں کیوں نہیں ہے؟ یہ پارلیمانی جمہوری سسٹم ہے، اس میں لیڈر آف دا ہاؤس پرائم منسٹر ہوتے ہیں. کشمیر کا معاملہ ہو گیا 2019 میں، وہ نہیں آئے، وہ کمیٹی روم میں بیٹھے تھے، پارلیمان میں یہ میٹنگ ہو رہی تھی، وہ نہیں آئے. جب بھی اس طرح قومی ایشوز ہوتے ہیں یا ملک کا مسئلہ ہوتا ہے، جس طرح پلوامہ کا بہت بڑا واقعہ ہو گیا، وزیر اعظم پتہ نہیں کیا وجہ ہے وہ ہمیشہ غیر حاضر رہتے ہیں. ہمیں آرمی چیف کی دعوت پر آنے کی بجائے اگر وزیر اعظم دعوت دیتے وہ زیادہ اچھا ہوتا. وزیر اعظم عمران خان کا مسلسل ایک اصرار ہے کہ وہ کسی کو این آر او نہیں دیں گے، مگر یہ ناقابل فہم بات ہے کہ اس قسم کے نمائندہ اجلاس کا این آر او دینے یا نہ دینے سے کیا تعلق ہے، اور کب کسی سیاسی رہنما نے، کسی سیاسی لیڈرشپ نے یہ کہا ہے کہ وہ ایسے انتہائی اہم قومی سلامتی کے معاملے میں
کسی قسم کا NRO چاہتے ہیں یا نیب کے قوانین میں ترمیم چاہتے ہیں، ایسے اجلاس کے حوالے سے تو یقیناً وزیر اعظم کی اس دلیل میں وزن نہیں ہے، لیکن بہرحال وہ بارہا یہ کہتے رہے ہیں سارے پاکستان کے بڑے بڑے ڈاکو اکٹھے ہو گئے ہیں کہ کسی طرح NRO مل جائے گا اپنی کرسی بچانے کے لیے۔ ان ڈاکوؤں کو جس دن میں نے NRO دیا، میں اس دن اپنی ملک سے سب سے بڑی غداری کروں گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آج نریندر مودی کی زبان بول رہے ہیں۔ سارا مقصد ایک ہے کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان بلیک میل ہو کے NRO دے دے، معاف کر دے۔ عمران خان کبھی ان ڈاکوؤں کو معاف نہیں کرے گا۔ ہمارے ملک میں یہ جو سرکس لگائی ہوئی ہے، بلیک میل اس لیے مجھے کر رہے ہیں کہ یہ چاہتے ہیں کہ میں کسی طرح نیب کو ختم کر دوں تاکہ ان کی چوری بچ جائے۔ آپ جو مرضی کر لیں، جب تک آپ اس ملک کا لوٹا ہوا پیسہ واپس نہیں کریں گے، آپ کو نہیں چھوڑوں گا۔ نہ کوئی پاکستانی چاہتا ہے، نہ کسی صورت سے قابل قبول ہوگا کہ کرپشن کے کیسز پہ کوئی کمپرومائز ہو، لیکن بہرحال قومی سلامتی کے معاملات کو اس کمپرومائز کے بغیر بھی آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کو دل بڑا کرنا ہوگا، انہیں چاہیے کہ جارحانہ رویہ چھوڑ کے سیاسی دانش مندی اور بڑے پن کا مظاہرہ کریں، لیڈرشپ کا رول ادا کریں اور تمام سیاسی قوتوں کے ساتھ مل کر میثاق معیشت سمیت دیگر اہم قومی فیصلے کریں۔ NRO نہ دیں، کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہ کرے۔ اس موقع پہ کوئی کمپرومائز سامنے ہو، آپ وہاں موجود ہو، پھر اس کو قوم کے سامنے لائیں، مگر یہ جب ہی ممکن ہوگا جب حالات میں وزیر اعظم سیاست سے کام لیں گے، وزیر اعظم لیڈرشپ سے کام لیں گے اور اپوزیشن سے مکالمے کی اہمیت کو تسلیم کریں گے اور اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ معاشی ترقی، قومی سلامتی، گلگت بلتستان اور کشمیر کاز جیسے کلیدی اور یک نکاتی ایجنڈے پر بھی حکومت اور اپوزیشن کے مابین اتفاق رائے نہیں ہے۔ سب سے زیادہ دھیان دی زیادہ حکومت ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی اپوزیشن سے سخت روی کی وجہ سے تقریباً 20 ماہ تک پارلیمنٹ میں کلیدی فیصلے اور قانون سازی تک پھنسی رہی۔ پچھلے سال پلوامہ حملے کے بعد ملک کی سیاسی و عسکری قیادت نے پارلیمنٹ کو بریفنگ دی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی اجلاس میں شریک ہوئے، لیکن وزیر اعظم عمران خان کی غیر حاضری پر اپوزیشن نے بہت برا منایا۔ پچھلے سال ہی 27 مارچ کو اپوزیشن جماعتوں نے نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد اور ملٹری کورٹس میں توسیع کی تجاویز سے متعلق اجلاس میں شرکت سے اس لیے معذرت کر لی تھی کیونکہ اجلاس وزیر اعظم عمران خان کے بجائے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی قیادت میں ہو رہا تھا۔ بھارت کی جانب سے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے معاملے پر پچھلے سال 7 اگست کو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا گیا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی تقریر کے بعد وزیر اعظم عمران خان دوبارہ خطاب کے لیے کھڑے ہوئے، اسپیکر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ کیا میں حملہ کر دوں ہندوستان پر؟ یونائیٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل OIC کو کل اپروچ کر بیٹھے تھے، ہم امبیسڈرز کو اپروچ کریں، ہمارے فورن آفس نے ان کو میٹنگ کی ہے، ہم نے جو مین ہیڈز ہیں ان سے بات کریں، آج رات مزید اور کروں گا، ہم ہر فورم کے اوپر اٹھائیں گے۔ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کون سی چیز ہے جو میں نے نہیں کی جو یہ کہہ رہے ہیں کیا میں حملہ کر دوں ہندوستان پہ؟ 5 سال آپ کی حکومت تھی، تب آپ نے کیا کیا تھا؟ اس دوران جیسے ہی اسپیکر نے بلاول بھٹو کو تقریر کے لیے دعوت دی تو عمران خان ایوان سے اٹھ کر چلے گئے۔ اس سال کے آغاز میں وزیر اعظم عمران خان اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی مشاورت نہ ہونے کی وجہ سے سابق چیف الیکشن کمشنر سردار رضا خان کی ریٹائرمنٹ کے 2.5 ماہ بعد تک نئے چیف الیکشن کمشنر کا تقرر نہیں ہو سکا تھا۔ اس سال مارچ کو کورونا کی صورتحال پر پارلیمانی رہنماؤں کا ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنی تقریر کی اور کسی دوسرے کی بات سنے بغیر چلے گئے۔ اس پر شہباز شریف نے اسپیکر اسد کیسر سے معلوم کیا کہ کیا وزیر اعظم عمران خان اجلاس میں تشریف فرما ہیں یا نہیں۔ اسپیکر کی جانب سے نفی میں جواب ملنے پر شہباز شریف نے کہا کہ اگر یہ سنجیدگی ہے تو ہم اس میٹنگ میں نہیں بیٹھتے۔ یہ سیریسنس، یہ سنجیدگی ہے وزیر اعظم کی کہ تاریخ کی سب سے بڑی وبا نے پاکستان کو ہٹ کیا ہے اور کو اتنا بھی احساس نہیں کہ وہ اپوزیشن کی باتیں مشاورت، آج ہم کوئی سیاست کرنے تو نہیں آئے تھے، آج ہم بات کرنے آئے تھے کہ اس کو قابو کس طرح کیا جائے، کس طرح قوم کے ہم سب مل کر مسیح بنیں۔ We are sorry, we are going to back to walk out. I'm sorry. پارلیمانی اجلاسوں کو وقت نہ دینا وزیر اعظم عمران خان کی پرانی عادت ہے۔ پچھلے 5 سالہ پارلیمانی دور میں قومی اسمبلی کے 56 سیشنز میں 490 اجلاس ہوئے، جن میں عمران خان 23 اجلاسوں میں شریک ہوئے
और 467 दिन असम्बली की कार्रवाई से गैर हाजिर रहे थे। अहम बात यह है कि अब वज़ीर आज़म का मनसब जनाब इमरान खान से मुतालबा करता है कि वो खुद भी पार्लियामेंट में पेश हों और अपोजिशन को भी आगे आगे रखें। हर लिहाज से वज़ीर आज़म को इस रवैये को बदलना होगा, दिल बड़ा करना होगा। कौमी सलामती के कलीदी मसाइल हैं और पाकिस्तान की तरक्की के लिए उन्हें अपोजिशन से मुज़ाकरात करना, उनके साथ बैठना होगा। किसी सूरत में करप्शन की किसी केस पे कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, किसी भी सूरत में किसी अंदाज से भी इस सिलसिले में कोई कंसेशन ना दें। अगर कोई मांगे तो उसको ऐलान कर दें, मगर खुदारा जुड़ना होगा। और वो क्यों नहीं जुड़ रहा है उनके एक साथी से पूछेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। वक्त से कबल हम तफसील से जिक्र कर रहे थे बहरानी सूरत हाल है, मुल्क के कलीदी कौमी सलामती के मसाइल के लिए मुफाहमत की ज़रूरत है, तमाम सियासी लीडरशिप की, पाकिस्तान के तमाम इदारों की कंसेंसस की ज़रूरत है, मगर ये नामुमकिन हो रहा है क्योंकि खलीज बढ़ती जा रही है। न सिर्फ ये कि पाकिस्तान की सियासी जमातों के दरमियान ये खलीज वसी से वसी तर होती जा रही है, फ़ौज के हवाले से भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ख़ास तौर पर जो लीडरशिप का रवैया है वह सख्तगीर से सख्तगीर होता चला जा रहा है। और इसीलिए पाकिस्तान के कलीदी कौमी मसाइल के लिए इज्तिमा होना इंतहाई ज़रूरी, जो यकीनी है, ज़रूरी है, मगर वो बहुत ही मुश्किल से मुश्किल होती जा रही है वो पूरा मामला। यकीनन इसमें वज़ीर आज़म इमरान खान का भी एक बहुत बड़ा किरदार है क्योंकि वो किसी भी सूरत में अपोजिशन के किसी इज्तिमा में उनके साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। आखिर कैसे ये खलीज पाटी जाएगी, कैसे इसको भरा जाएगा, हुकूमत में और PTI में इस सिलसिले में क्या राय है? यकीनन बड़ी मज़बूत राय रखते हैं, मगर क्या ये उनकी तनहा राय काफ़ी है? इस पर बात करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं वफाकी वज़ीर साइंस टेक्नोलॉजी PTI के सीनियर रहनुमा भी हैं जनाब फवाद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब। तवील अरसे से आप कह रहे हैं कि तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप को एक जगह बैठना होगा, कलीदी मसाइल पर बात करनी होगी, और हम ये देख रहे हैं कि हर गुजरते दिन के साथ ये इंतहाई मुश्किल से मुश्किल तरीन अमल होता चला जा रहा है। और अभी हम देख रहे हैं कि ये कौमी असम्बली के स्पीकर चाहते थे, अब ज़ाहिर है कि मिलिट्री लीडरशिप चाहती थी कि कलीदी कौमी सिक्योरिटी के मसाइल के हवाले से, गिलगित बिल्तिस्तान के हवाले से पार्लियामेंट्री लीडरशिप के साथ बैठा जाए, कंसेंसस किया जाए, और वो नामुमकिन हुआ। और उसमें सबसे बड़ी वजह ये सामने आ रही है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान किसी भी इस किस्म की नेशनल गैदरिंग में बैठने को तैयार नहीं है। देखिए, जहाँ तक सिक्योरिटी का मामला है या जो बाकी मामलात हैं, अगर आप वज़ीर आज़म साहब की आखिरी तकरीर जो पार्लियामेंट के अंदर उन्होंने की है आप उठा के देखिए तो खुद उन्होंने ये बात कही है कि आप अगर अपने मुकदमात के मामलात को अलहदा कर दें तो बाकी हर मामले के ऊपर वो बातचीत करने के लिए तैयार है। फवाद चौधरी साहब कि अगर कश्मीर के मसले पे कोई गैदरिंग हो रही है, अगर गिलगित बल्तिस्तान या कलीदी दूसरे मसाइल के हवाले से एक ब्रीफिंग हो रही है, एक इजलास हो रहा है, उसमें एहतसाब, उसमें NRO, उसमें नैब, ये कहाँ आ गया? ये कौन कहता है? ये तो कभी किसी ने नहीं कहा। वो तो एक मीटिंग हो रही है, उस मीटिंग में शिरकत करना वज़ीर आज़म को चाहिए कि वो शिरकत करें, वहाँ पे वो चीफ एग्जीक्यूटिव की हैसियत से बैठे। कितनी बार ऐसा हुआ है कि वो तो इजलास से उठ के चले जाते हैं या अपनी तकरीर करके चले जाते हैं या सिरे से आते ही नहीं है। नहीं, ये तासुर दुरुस्त नहीं है। मेरे नहीं ख्याल। देखिए, ये मामला शुरू कहाँ से हुआ? ये मामला जिस दिन पहला दिन था पार्लियामान का, पहले दिन तो वजीर आजम गए थे और शहबाज शरीफ साहब से हाथ मिलाया था, और पहले दिन उन्होंने बड़ी पार्टी के बहुत लोगों की मुखालफत भी थी कि आज पहले ही दिन इलेक्शन के जो मामलात हैं उनके ऊपर आप कमेटी अनाउंस नहीं करें। लेकिन वजीर आजम ने ये कहा कि हम ये कमेटी अनाउंस करते हैं। मसला ये है कि उसी दिन जब वज़ीर आज़म ने ये हाथ बढ़ाया, उसके बाद उनको ना सिर्फ ये कि तकरीर नहीं करने दी गई, उनके ऊपर पीछे बैठे हुए PMLN के लोगों ने शहबाज शरीफ साहब ही के कहने के ऊपर, लेकिन वो तो नहीं की गई। उसके बाद 3 बार शहबाज शरीफ साहब ने लीडर ऑफ द अपोजिशन की हैसियत से बिल्कुल खुले अल्फाज में कहा कि हम चार्टर ऑफ इकोनॉमी कर लेते हैं और हम इसके लिए बिला मशरूत आपके साथ मिलने के लिए 3 बार फ्लोर ऑफ द हाउस में उन्होंने ये बात की है, बिल्कुल किसी शर्त के बगैर ये बात की, मगर आपकी तरफ से रिस्पॉन्ड नहीं किया गया, बिल्कुल नहीं रिस्पॉन्स किया, कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया आपने। इकोनॉमी के ऊपर इतना बड़ा कोई चार्टर नहीं हो सकता, वहाँ पे हर हुकूमत की हर मामले की अपनी जो है वो सोच है। चार्टर फॉर एग्जांपल गुफ्तगू हो सकती है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर,
गुफ्तगू हो सकती है। पाकिस्तान भारत की टेंशन इतनी बड़ी जंगी सूरत हाल में वजीर आजम नहीं बैठे अपोजिशन के साथ? नहीं, देखिए उस वक्त जब वो मामला चल रहा था और उसके बाद का, उस वक्त एक सिचुएशन थी और वो वज़ीर आज़म साहब जो है उन्होंने वजह वहाँ पे बताई भी थी कि वो क्यों नहीं तशरीफ ला सके, और वो उस वक्त की सिचुएशन के बिल्कुल दुरुस्त फैसला था। वो उस वक्त कुछ मैनेजमेंट के मामला थे जो सिक्योरिटी ही से रिलेटेड थे, जो उन्होंने करने थे, इसलिए वो तशरीफ नहीं लाए थे। देखिए कामरान खान साहब, बड़ी सीधी बात है, प्राइम मिनिस्टर साहब से अगर आप ताउन चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो आपकी इज्जत करें, आपको उनकी इज्जत करनी पड़ेगी। ये नहीं हो सकता आप असेंबली में दुनिया जहान की बकवास करें, आप उनकी फैमिली को निशाना बनाएं और उसके बाद एक्सपेक्ट करें कि वज़ीर आज़म हाथ मिलाएंगे, मुस्कुरा के साथ बैठ जाएंगे। वो नहीं बैठेंगे, वो रवायती सियासतदान नहीं है, ना ही वो इस तरह के हैं कि उनका दिल और होगा, जुबान और होगी, चेहरे से कुछ और हो रहा होगा। वो इस तरह नहीं करते। हर शख्स की एक अपने पॉजिटिव्स होते हैं, नेगेटिव्स होते हैं। इसको आप अभी भी बताइएगा, बात हो रही है कौमी सलामती के कलीदी मसाइल के हवाले से। ज़ातियात का निशाना तो वज़ीर आज़म भी बनाते हैं, आपके दूसरे साथी भी बनाते हैं, और इंतहाई मोतरज़ा अंदाज में मनाते हैं। अभी आपने देखा कि आपके अली अमीन गंडापुर ने गिलगित बल्तिस्तान में किस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की है। लेकिन अब ताउन तो वज़ीर आज़म को चाहिए, क्योंकि वो पाकिस्तान के लीडर हैं। वो अब बैठे चले, अब जो होश हो गया सो हो गया। अब वज़ीर आज़म तैयार हैं कि गिलगित तो कौमी सलामती के हवाले से जो मिलिट्री लीडरशिप ब्रीफिंग करना चाहती है कि वो उसमें बैठेंगे और उसमें वो ज़ाहिर है कि चीफ एग्जीक्यूटिव की तरफ से शरीक होंगे अपोजिशन के तमाम रहनुमाओं के साथ। देखिए इस पे मुझे नहीं पता, मेरी बात नहीं हुई प्राइम मिनिस्टर साहब से, और ना ही मुझे ये स्पीकर साहब का, जहाँ तक मुझे परसेप्शन थी, मुझे नहीं इल्म के स्पीकर साहब ने इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब को मदऊ भी किया था, क्योंकि जो स्पीकर साहब ने इसमें नाम डाले थे और जो मेरी उनसे बात हुई थी, कम से कम उन्होंने मुझे ये नहीं कहा कि उन्होंने वज़ीर आज़म साहब को भी इसमें मदऊ किया है। और अगर वज़ीर आज़म को स्पीकर साहब मदऊ करेंगे तो यकीनी तौर के ऊपर आएंगे। वज़ीर आज़म की कोई ज़ाती लड़ाई तो नहीं है, और मुल्क के ऊपर जिस तरह से आप कह रहे हैं, और आप बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं, हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी के मामलात हैं, जाहिर है कि उसके ऊपर वज़ीर आज़म का एक रोल है और उन्हें वो अपना रोल अदा करना है। तो आपको कोई इसके इम्कान नज़र आते हैं? ये तो हम फ़लसफ़े की बात कर रहे हैं, हम इस तासुर की बात कर रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए। अब आइए ना फैक्ट्स पे, इस वक्त क्या करंट सिचुएशन क्या है? कल भी परसों भी काबीना की मीटिंग हुई थी, इस पर कोई बात हुई है? क्योंकि इसकी कितनी यर्निंग है कि किसी सूरत से जो बहुत इंपॉर्टेंट खित्ते में कैसी कैसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं और क्या क्या होने वाला है आगे, हमारे चारों तरफ क्या कुछ हो रहा है, इतनी अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, उसमें हम ये सारा वक्त लड़ाई झगड़े में ही ज़ाया कर देंगे। वो अपनी जगह हो सकता है, लेकिन अब आपको कुछ इसके इम्कान नज़र आ रहे हैं, कोई सॉफ्टनिंग नज़र आ रही है? देखिए झगड़ा सिर्फ एक मामले के ऊपर है। झगड़ा ये है कि जब भी बात होती है, अपोजिशन कहती है कि हमारे जो मुकदमात हैं उनके ऊपर कुछ रिलीफ का बंदोबस्त किया जाए, उसके बाद बात खत्म हो जाती है। आप असेंबली के भी इजलास उठा करके देखें, अपोजिशन ने तो कभी किसी और मामले के ऊपर बात ही नहीं की है। और अगर आप ये समझेंगे कि वज़ीर आज़म अपने इस बुनियादी नुक्ते के ऊपर जो है वो हट जाएंगे पीछे, वो नहीं हटेंगे। इसके ऊपर उनका एक बिल्कुल रिजॉल्व है, वो इसके ऊपर पीछे नहीं हटेंगे। इसके अलावा जिन भी मामलात पे बात करनी है, वो वज़ीर आज़म भी खुले दिल से बात करने को तैयार है। आप देखिए इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर हमारा बिल है, अभी सेनेट के इलेक्शंस आने हैं, उसके ऊपर हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है। हम कह रहे हैं कि वोट ओपन कर दें आप प्रोविंशियल असेंबलीज का, ताकि इसमें रिगिंग ना हो सके। आप आइए इसके ऊपर बात करिए, अगर आपकी कोई तजावीज़ है वो पेश कीजिए, कोई इसके ऊपर दो राय। लेकिन फवाद साहब, ये आप लेजिस्लेशन की बात कर रहे हैं, इसमें सारी दुनिया में बार्गेन्स होती हैं, ठीक है। यहाँ आप जो कह रहे हैं उसका अपना एक आपका अपना एक नैरेटिव है, लेकिन ये तो एक गैदरिंग होती है। चंद घंटों के लिए आपको एक छत के नीचे बैठना होता है सबके साथ, उसकी पिक्चर्स होती हैं, वहाँ की तकरीरें होती हैं, सारी दुनिया को मैसेज जाता है, पूरे मुल्क को मैसेज जाता है। उसमें कहाँ ये सब गिव एंड टेक होता है? हर ऐसे ओकेजन को प्राइम मिनिस्टर ने रिजेक्ट किया है। देखिए ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। मुझे नहीं समझ आता कि अपोजिशन जो है वो इमरान खान के साथ ही क्यों चाय पीना चाहती है। अगर उनकी पार्टी रिप्रेजेंटेड है, अगर उनके लोग वहाँ पे मौजूद हैं और जो एम्पावर्ड है, तो क्या प्रॉब्लम है? इमरान खान अगर नहीं बैठना चाहते उनके साथ तो ज़बरदस्ती तो नहीं बैठा सकते। अगर किसी भी इशू के ऊपर उनकी जो ओपिनियन, अभी अब बाइडन और ट्रंप जो हैं वो आपस में नहीं बैठ रहे, तो क्या अमेरिका कोलैप्स हो गया? इस तरह डेमोक्रेसीज के अंदर पॉइंट ऑफ व्यूज होते हैं, मुख्तलिफ
लोग हैं आपस में नहीं बन रही, नहीं बैठ रहे, तो उससे क्या आप कहें कि मुल्क चलना बंद हो जाएगा? अपोजिशन होती है, हुकूमत है, अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यूज है, और हुकूमत ने मुल्क चलाना है, अपोजिशन ने तो नहीं चलाना। वो अपनी सजेशंस हैं वो दे देंगे, उसमें लोग बैठेंगे, जबरदस्ती तो नहीं बिठाया जा सकता। चले, ये तो बात तो सही है, ज़बरदस्ती ना बिठाया जा सकता है, ना बिठाना चाहिए, लेकिन बहरहाल वो लीडर ऑफ द नेशन हैं, उनकी अपनी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, फ्लेक्सिबिलिटी भी दिखानी होगी। अब तो वो अपोजिशन के लीडर नहीं हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब फवाद चौधरी हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे पाकिस्तान की ज़रूरी मईशत बहरान का शिकार है। यकीनन पाकिस्तान की दूसरी मईशत के असरात बहुत अच्छे हैं, लेकिन ज़राअत के हालात दगरगू हैं और उसकी बुनियादी वजह बदइंतज़ामी भी है और यकीनन मैनेजमेंट के फुक़दान है, और यकीनन इसकी ज़िम्मेदारी हुकूमत को लेनी पड़ेगी। PTI की हुकूमत है, वफाक में भी, पंजाब में भी और KP में भी। इस बहरान का जिक्र करते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। पाकिस्तान की हमेशा से पहचान एक ज़रई मुल्क के तौर पर रही है। मुल्क का 28% रकबा ज़रई अराज़ी पर मुश्तमिल है। ये मुल्क 5 दरियाओं और 4 मौसमों की धरती है। रबी और खरीफ की फसलें सोना चांदी की सी चमक देती हैं और मुल्क की 45% आबादी बराह रास्त काश्तकारी से वाबस्ता है। मजमूई कौमी पैदावार में ज़राअत का हिस्सा 21% है, यानी ज़राअत पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी है। मगर अफसोस है कि पाकिस्तान एक मौसर ज़रई क़ुव्वत थी, अब नहीं है, और अब मुल्क की ज़रई मईशत बदतरीन बहरान का शिकार है। गेहूं और शक्कर एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क अब न आटा और चीनी में खुद कफील है, बल्कि गंदम और चीनी इंपोर्ट कर रहा है। पिछले महीने आटा 80 रुपये किलो, चीनी 120 रुपये किलो तक पहुंच गई और फिलहाल इनकी कीमतों में अब 10 से 15 रुपये कमी हुई है। मगर बहरहाल ये एक बहुत ही तशवीश का माहौल है। इसी तरह मुल्क मजमूई एक्सपोर्ट में 60% हिस्सा डालने वाला टेक्सटाइल सेक्टर को धागे और कपड़े की तैयारी के लिए कपास बाहर से मंगवानी पड़ रही है। हद तो यह है कि मुल्क में सब्जियों तक का काल पड़ जाता है। पिछले महीने ईरान से टमाटर और अफगानिस्तान से प्याज मंगवानी पड़ी। पिछले साल वफाकी और सूबाई हुकूमतों की जानिब से गंदम और चीनी की एक्सपोर्ट पर दुरुस्त और बर वक्त फैसले न किए गए, जबकि इस साल गंदम और चीनी की इंपोर्ट का फैसला ताख़ीर से किया गया, जिसकी वजह से मिल मालिकान, ज़ख़ीरा अंदोज़ों और मार्केट फोर्सेस ने अवाम को खूब लूटा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से अपने पहले खिताब में ही मुल्क की ज़रई तरक्की का वादा किया था, मगर ये वादा पूरा नहीं हुआ। पाकिस्तान में अगर हमने सबसे तेज़ी से अगर आगे बढ़ना है तो हम किसानों की मदद करें, हम उसके खर्चे कम करें और पैदावार की कीमत बढ़ाएं और उसकी यील्ड बढ़ाएं, यानी कि 1 एकड़ से वो ज़्यादा पैदावार निकाल सके। अब उसके लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो है एग्रीकल्चर रिसर्च। हमने किसानों के लिए रिसर्च करनी है। ये हम सोचें कितनी अफसोस की बात है कि हमारे बेचारे किसान हिंदुस्तान से सब्जियों के बीज लेते हैं ताकि उनकी पैदावार बढ़ जाए। हम क्यों नहीं कर सकते? तो इंशाल्लाह हम पूरा जोर लगाएंगे किसानों की हर तरह मदद करने के लिए, लेकिन रिसर्च सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये वो गुफ्तगू है जो वज़ीर आज़म इमरान खान अब से 2 साल कबल कर रहे थे, मगर कुछ न हुआ। PTI की हुकूमत में महंगाई बढ़ रही है और 2.5 साल में चीनी की कीमत में 100% इजाफा हुआ है और आटा 80% महंगा हो गया है। हर साल उमूमन क्रशिंग सीजन के आगाज़ पर चीनी की कीमतें नीचे आ जाती हैं। पंजाब हुकूमत ने 10 नवंबर और सिंध हुकूमत ने 30 नवंबर से क्रशिंग का ऐलान किया है। इस महीने वफाक और सूबाई हुकूमतों ने बिलाखिर गंदम की जो फी मन सपोर्ट प्राइस है, जो सरकारी कीमत है, वो मुकर्रर कर दी है। 1650 रुपये से लेकर 2000 रुपये मन तक की सपोर्ट प्राइस बज़ाहिर बड़ी अट्रैक्टिव है, लेकिन इस फैसले में बहुत देर लग गई है और पंजाब में गंदम के छोटे किसान और मुतादिद बड़े काश्तकार भी गंदम के बजाय दूसरी फसलें लगा चुके हैं, जिसकी वजह से अगले साल भी गंदम और आटे के बहरान पर काबू पाना शायद मुश्किल हो। कपास भी पाकिस्तान की एक इंतहाई अहम नकद यानी कैश क्रॉप समझी जाती थी। कपास की बदौलत ही मुल्क भर में 450 से ज़ायद टेक्सटाइल मिल्स में मईशत का पहिया घूमता है और मुल्क की $13 अरब की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट होती है। मगर मुसलसल कॉटन की फसलें तबाह हो रही हैं। पिछले साल के मुकाबले में इस साल कपास की फसल 30% कमी का इम्कान है, जबकि पिछले साल $88 करोड़ की कॉटन इंपोर्ट की गई और इस साल कॉटन दरामदाद $1.5 अरब भी हो सकती हैं। तकरीबन $1.5 अरब की कॉटन इंपोर्ट करेगा वो पाकिस्तान, जो कि एक्सपोर्ट किया करता था, जहाँ पे तकरीबन 11 से 12 लाख मिलियन बेल कॉटन हुआ करती थी। पाकिस्तान में फ़ी एकड़ पैदावार बढ़ाने के लिए ज़राअत के जदीद साइंसी तरीक़ों का फुक़दान है और वो रिसर्च जिसका वज़ीर आज़म इमरान खान ने वादा किया था, वो हमें कहीं एग्रीकल्चर रिसर्च के फ़ायदे या असरात नज़र नहीं आ रहे। हमारे ज़्यादातर काश्तकारों को जरासीम कुश अद्वियात के इस्तेमाल
معیاری بیجوں کے انتخاب اور اس کے علاوہ مصنوعی کھاد کے مناسب استعمال کے بارے میں زیادہ علم نہیں ہے، لیکن فصلوں کو نقصان پہنچانے کی رہی صحیح کسر ٹڈی دل نے بھی پوری کر دی اور جس کے بھی اپنے اثرات ہوئے ہیں۔ پاکستان کا ایک مضبوط زرعی ملک سے ایک مفلوک زرعی ملک کیوں بنتا جا رہا ہے، اس پر ہم بات کریں گے اور اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں فرحان بخاری، پاکستان کے نامور ممتاز سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں اور معیشت کاروباری اور زرعی امور کی خاص مہارت ہے۔ فرحان بخاری صاحب کو بہت بہت شکریہ، بڑا تجربہ ہے۔ بخاری صاحب یہ بتائیے گا کہ بنیادی طور پہ ہم ایک بڑی مؤثر زرعی قوت سے ہم ڈپلیٹ کرتے کرتے ہم اس وقت ایک فل فلیجڈ زرعی بحران دیکھ رہے ہیں، ہمیں ہر جانب جو ہے کسی قسم کی جو کراپ ہے اس میں بہتری کے آثار کے بجائے اس میں شدید کمی نظر آ رہی ہے، شدید فقدان نظر آ رہا ہے، کیا بنیادی وجوہات ہیں؟ یہ شکریہ کامران صاحب، آپ نے پرائم منسٹر عمران خان کا کلپ جو دکھایا، باتیں تو انہوں نے بڑی کیں لیکن اب تیسرا سال ان کی حکومت کو شروع ہو گیا، یہ باتیں ابھی تک پریکٹیکل ایکشن میں ٹرانسلیٹ نہیں کر رہی۔ جو سچویشن ہے، جو صورتحال ہے گراؤنڈ پہ وہ بہت مختلف ہے۔ اس سال گندم کی فصل کے حوالے سے جس کی بجائی کی اب ڈیڈ لائن 15 نومبر کو ہے، اگر آپ آئیڈیل ٹائم میں جائیں مثلا پنجاب کے طول و عرض سے اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ اس دفعہ کسانوں کو اچھا بیج حاصل کرنے میں بڑی دشواری ہوئی ہے۔ پھر ابھی حال ہی میں حکومت نے ایک سبسڈی اناؤنس کی ڈی اے پی فرٹیلائزر پہ، جو کہ بڑی مؤثر فرٹیلائزر سمجھی جاتی ہے، یوریا پہ اناؤنس کی، لیکن ابھی تک ڈیلرز کئی علاقوں میں وہ سبسڈی کسانوں کو نہیں دے رہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جی ایک نیا سٹاک آئے گا اس کے اوپر وہ ہوگا، اور جب تک نیا سٹاک آئے گا گندم کی تو جو ڈیڈ لائن ہے، آئیڈیل ڈیڈ لائن ہے، وہ تو گزر چکی ہوگی۔ اس کا نقصان اتنا زیادہ ہے، اتنا شدید ہے۔ اور آپ اگری کریں گے کہ یہ جو سپورٹ پرائس ویٹ کی اناؤنس کی گئی ہے یہ بھی لیٹ ہوئی ہے، یہ بھی آپ اگری کریں گے کہ جو سپورٹ پرائس اب سامنے آئی ہے یہ بھی بہت لیٹ آئی ہے، اور ظاہر ہے کہ کافی دیر ہو گئی ہے کہ جو کسان تھا وہ فیصلہ کر چکا ہے کہ وہ بعض جگہوں پہ ہمیں بتایا گیا کہ وہ کراپ سبسٹیٹیوشن پہ چلا گیا ہے اور وہ ویٹ نہیں لگا رہا۔ جی نہ صرف یہ کہ سپورٹ پرائس دیر میں اناؤنس ہوئی ہے، بلکہ ایک بہت بڑا مس میچ ہے۔ سندھ میں 2000 روپے اناؤنس ہوئی ہے، پنجاب کے لیے 1650 ہے۔ اب کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ اس دفعہ جنوبی پنجاب سے ریکارڈ سمگلنگ ہوگی گندم کی سندھ میں، جہاں پہ ریٹ زیادہ ہے۔ حکومت اسے کیسے روکے گی، ڈنڈا لے کے روکے گی، اس کے اوپر رد عمل کیا ہوگا، ایک عجیب سی صورتحال ہو گئی ہے۔ اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد زراعت کا جو شعبہ ہے وہ صوبوں کے پہ وہ ذمہ داری چلی گئی ہے زیادہ تر، اس لیے آپس میں بھی کوارڈینیشن نہیں ہو رہی اور وفاق اور صوبوں کی بھی کوارڈینیشن نہیں ہو رہی۔ بڑی خطرناک صورتحال ہے۔ ہم نے گزشتہ ایک سال میں دیکھا گندم یعنی آٹے کا بحران، چینی کا بحران، اگر کھانے پینے کی اشیاء کا اسی طرح بحران چلتا رہا ایک طرف اور دوسری طرف زراعت کو نظر انداز کیا جاتا رہا، تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی مستقبل اور پاکستان کی سلامتی کے لیے یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہوگا۔ اچھا یہ تو ہو گئی گیہوں کی گنے کی بات، یہ بتائیے گا کاٹن جو کہ ہم 1.2 ملین بیلز 1.3 ملین بیلز تک ہم کر رہے تھے، ہم نیٹ ایکسپورٹر تھے، کیش کراپ تھی، یہ اب 7.5 ملین تک ہو گئی۔ ہمارے پڑوس میں بھارت میں پر ایکر ییلڈ بڑھتی جا رہی ہے، ہماری ڈیمنش ہوتی جا رہی ہے۔ اس سے بڑھ کے اور کیا بحران ہوگا؟ اس کی کیا وجوہات ہیں؟ کیوں یہ ہر سال مزید گرتی چلی جا رہی ہے؟ اس کی ایک بہت بڑی وجہ تو کامران صاحب یہ ہے کہ سالہ سال سے ہم نے زرعی تحقیق میں وہ انویسٹمنٹ نہیں کی جو کہ ہمیں کرنی چاہیے تھی۔ ایک زمانہ تھا آج سے 30 سال پہلے جب کہ ہمارے زرعی تحقیق کے ادارے بڑے مضبوط سمجھے جاتے تھے، وہاں پہ تحقیق ہوتی تھی، مختلف فصلوں پہ تحقیق ہوتی تھی اور اچھے نتائج نکلتے تھے۔ اب وہ سلسلہ تقریباً ناپید ہو کے رہ گیا ہے۔ چاول کے حوالے سے لاہور کے باہر کالا شاہ کاکو میں ایک انسٹیٹیوٹ ہے، رائس ریسرچ انسٹیٹیوٹ، جو کہ اگر آج حکومت پاکستان بند کر دے تو چاول کی فصل پہ اس کا کوئی اثر نہ ہو، اس لیے کیونکہ وہ بالکل ایک غیر مؤثر ادارہ ہو کے رہ گیا۔ یہی حال دوسری فصلوں کا بھی ہے۔ پھر ایکسٹینشن سروسز، یعنی آپ ایک طرف تحقیق کریں، پھر وہ تحقیق آپ زمینداروں کے دروازے پہ پہنچائیں، انہیں جا کے وہ ٹرانسفر کریں، وہ کام ہوتا تھا ایکسٹینشن سروسز کا، وہ بالکل ناپید ہو کے رہ گئی ہیں۔ ایک زمانہ تھا کہ
صوبوں میں فیلڈ اسسٹنٹس لوگوں کے گھروں پہ جا کے خود ان سے پوچھا کرتے تھے کسانوں سے کہ ان کی ضروریات کیا ہیں. اب مہینوں کیا سالہ سال گزر جاتے ہیں, لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ان کے علاقے کا فیلڈ اسسٹنٹ کون ہے, اس کا نام کیا ہے. یہ وہ مسائل ہیں جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھے ہیں اور ان کا کوئی نوٹس نہیں لیا جا رہا. اور جس طرح آپ نے پہلے سنایا, وزیر اعظم کی تقریر بھی اچھی تھی اور لوگ بھی اچھی اچھی تقریریں کر لیتے ہیں, لیکن ان تقاریر کے نتیجے میں ایکشن کیا ہونا چاہیے اس کی آپ کو گراؤنڈ پہ اس وقت کہیں پہ کوئی ایویڈنس نہیں ملتی. اور یہ جو دوسری ایک اور جو ہمارے لیے اب ہم دیکھ رہے ہیں آفیئرس ریسنٹلی جو مسئلے سامنے آ رہے ہیں ویجٹیبلز کے حوالے سے, ہماری بڑی ڈپینڈنسی تھی آئی گیس انڈیا جس کے ساتھ ہماری یہ ٹریڈ ہوتی تھی, پھر ظاہر ہے کہ ہم نے وہ ٹریڈ بند کر دی ہے اور اب ہم اس کے لیے ایکوپ نہیں ہیں, تو اسی لیے ہمیں سبزیوں میں بھی انفلیشنری پریشر نظر آ رہے ہیں, وہ بھی مہنگی ہو رہی ہیں, ان کا بھی کال پڑ جاتا ہے. کامران صاحب دیکھیے, جب آپ کا زراعت کا ایک اسٹیٹس پرووائڈڈ سسٹم یعنی حکومت کی ایک کچھ رسپانسبلٹیز ہیں, جب وہ سارا کا سارا سسٹم کلیپس کر جائے, جب وہ سسٹم فیل ہو جائے, تو پھر آپ نے لوگوں کو اللہ کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا, پھر تو انسان یا حکومت بیچ میں سے وہ تو نکل گئے. تو آپ کو کہیں پہ چیدہ آپ کو ایسی جگہیں ملتی ہیں جہاں پہ کسان جن کے پاس پیسہ ہے خاص طور پہ وہ کوئی بڑی اچھی قسم کی فصلیں اگا رہے ہیں, پیسے بھی خوب کما رہے ہیں, لیکن یہ پورے ملک کی ایک مجموعی صورتحال نہیں ہے. زیادہ تر کسان بدقسمتی سے ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو گئے ہیں اور خاص طور پہ چھوٹے کسان کی حالت بہت خراب ہے, بڑی ابتر ہے. مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں اگر اسی طرح ہم نے زراعت کو نظر انداز کیا تو کوئی ایسا وقت نہ آئے کہ دیہاتوں سے لوگ شہروں پہ کوئی یلغار شروع کر دیں, کیونکہ وہ ان کا کھانے پینے کا سب یہ بتائیے گا جیسے کہ آپ نے ذکر بھی کیا کہ 18ویں ترمیم کے بعد زراعت جو ہے وہ کمپلیٹلی ایک صوبے کا مسئلہ ہو گیا ہے, اور ظاہر ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں تو ابھی ہم کہہ بھی رہے ہیں عمران خان کو تنقید کا نشانہ بھی بنا رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, مگر بہرحال بنیادی ذمہ داری اور اس میں انوویشن کرنا, اس میں بہتری لانا, اور جو مسائل ہیں کسان کے اور زمین کے وہ حل کرنا, صوبوں کو بھی تو اس میں اپنا ایک رول پلے کرنا ہے. اور یقیناً وہ جب بلیم کی بات آتی ہے تو سارا بلیم تو فیڈرل گورنمنٹ کو چلا جاتا ہے, کیونکہ ایک عام آدمی کو اتنی سمجھ نہیں ہے کہ اس میں صوبہ جو ہے وہ برابر کا, اگر بہت زیادہ نہیں تو کم از کم برابر سے زیادہ کا تو حصہ دار صوبہ ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ یعنی پنجاب, وہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے, اور لوگ جو تنقید کرتے آئے ہیں چیف منسٹر عثمان بزدار پہ, وہ زراعت کے حوالے سے بھی ہو رہی ہے. یہاں پہ وزیر اعظم عمران خان ڈائریکٹلی ان کی ذمہ داری ہے, کیونکہ ان کے ہینڈ پکڈ نامینیٹڈ چیف منسٹر ہیں, اور وہ چیف منسٹر وہ سب کچھ نہیں کر پا رہے جو کہ ان کی ذمہ داری ہونی چاہیے. اس لیے کیونکہ پنجاب کو پاکستان کی بریڈ باسکٹ کہا جاتا تھا, 60% سے زیادہ آبادی پاکستان کی پنجاب میں رہتی ہے, زراعت کی آؤٹ پٹ سب سے زیادہ پنجاب میں ہو رہی ہے. اب اگر آپ اور صوبوں کو کہہ دیں, اگر آپ یہ کہیں کہ جی سندھ والے عمران خان صاحب کی بات نہیں سنتے تو ٹھیک ہے بجا, لیکن باقی ملک میں جہاں پہ ان کی حکومت ہے یقیناً وہاں پہ تو کوئی کام کی بات ہو. بہت بہت شکریہ جناب فرحان بخاری ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے عمران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.